अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। शहर जहीराबाद का मशहूर व मारूफ व बाफैज इदारा जामिअतुल हनफिया लिलबनात महला वतन बाग गढ़ी रोड जहीराबाद के ज़रिए तमाम एक अजीम शान व फ़क़ीदुल मिसाल सालाना जलसा तकमील हिफ्ज़ कुरान मजीद व ख़त्म दर्स बुखारी शरीफ व तक़सीम असनाद ज़हर जे गार्डन फंक्शन हॉल में मनाया गया, जिस इजलास की सदारत तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत मौलाना मुफ्ती जली खलीलुर्रहमान क़ासमी नांदेड़ ने फरमाई, जबकि मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से ज़ैद आलम दीन हज़रत मौलाना मुफ्ती अहमदुल्लाह निसार क़ासमी हैदराबाद ने मौजूदा हालात में दीनी तालीम की अहमियत पर ज़बरदस्त खिताब फरमाया। इस मौके पर 14 तालिबात को आलमियत फजीलत की सनद दी गई। वो आए और अपनी लड़की को सनद हासिल करें। उसके बाद बुशरा रसूल उनके वालिद साहब आए और अपनी बेटी की सनद हासिल। और उसके बाद शिफ बिनते मोहम्मद रफ़ी साहब इधर देखिए। उसके बाद जुबैदा बेगम मोहम्मद मुबीन अहमद माही बेगम ये आलिमा ये चालू भाषा है। इधर देखिए। उनकी बिनते मरहूम अब्दुल कदीर साहब डॉक्टर रवेश साहब आलिम के भाई बिनते मोहम्मद सलीम साहब इधर देखिए। सर इधर आओ। माहिर बेगम दिगवा मोहम्मद शफी साहब कासिम अली साहब अरुबा तरन्नुम बिनते मोहम्मद शरीफ साहब बिनते मोहम्मद महमूद अली साहब कौशल बेगम बिनते अब्दुल रहीम कुरैशी साहब ये हाथ उठाकर अपनी फोटोस अपलोड कर रही हैं, हराम और नाजायज है। हराम और नाजायज है जो मुसलमान घरों की लड़कियां करती जा रही हैं। तो इन्हें कितना पूछ लो कि कुरान कितना आता है, तजवीज से कितना पढ़ सकती हैं, कितना कुरान समझी है। क्या ये कुरान अल्लाह ने मुसलमानों के लिए नाजिल नहीं किया? मैं 5 वक्त का नमाजी नहीं हूँ, नमाज में कुरान नहीं पढ़ता हूँ, फिर क्या मत मारी गई, क्यों मेरा दिमाग खराब हो गया कि मैं अल्लाह के कलाम को समझने के लिए तैयार नहीं हूँ। कितना मैंने अपने महल्ले के इमाम साहब का हाथ पकड़कर, मैंने उनके बोसा लेकर चूम कर ये दरख्वास्त की कि मौलाना मैं कुरान समझना चाहता हूँ, आप हमारी मस्जिद में दरस कुरान शुरू कीजिए, कुरान की तफसीर शुरू कीजिए। और पाबंदी से मैं बैठने लगा, अपनी औलाद को बिठाया, लोगों को दावत दिया। कितने मुसलमान हैं दीनदार कहलाने वाले, दाढ़ी कुर्ते वाले और दीनी तकाज़ों पे चलने वाले, दीनदार समझने वाले, क्यों कुरान से इतनी गफलत करती जा रही है? और जब यूट्यूब पर कोई ऐरा गैरा नत्तू खैरा जिसे ना कुरान का नॉलेज है, ना उसूल तफसीर पढ़ा है, ना तफसीर करने का उसे हक हासिल है, उसके बावजूद भला बदतर के मतलब बयान कर दे, कुरान का मन घड़त मतलब बयान कर दे, वो मतलब सुनकर दिमाग खराब होकर मौलाना से आके झगड़ता है। आयत का ये मतलब है। और फिर लोग समझते हैं, हम में से जो बहुत ज्यादा दीनदार हो गए वो क्या बोलते हैं, मौलाना कुरान समझने की ताकत अभी उम्मत में पैदा नहीं हुई है।
ابھی امت میں قرآن سمجھنے کی طاقت پیدا نہیں ہوئی ہے. کب پیدا ہوگی طاقت؟ جب ظالم بادشاہ کی طرف سے جوتے پڑیں گے تب آ جائے گی انرجی. جب لاٹھیاں برسیں گی تب آ جائے گی انرجی. جب مسلمان بیٹیاں غیروں کا بستر گرم کریں تب آ جائے گی انرجی. جب مسلمان نوجوان شراب کے عادی بن جائیں, جوے کے عادی بن جائیں تب آ جائے گی انرجی. کس دن کا انتظار کر رہے ہو؟ ہماری بیٹیاں IAS کر سکتی ہیں, ہمارے بیٹے ہارٹ کے اسپیشلسٹ بن سکتے ہیں, کسان کا بچہ دماغ کا اسپیشلسٹ بن سکتا ہے, ہماری گھر کی لڑکیاں وہ ڈیلیوری کی ڈاکٹر, لیڈی ڈاکٹر بن سکتی ہیں. لیکن باپ قرآن کی 1-2 آیتیں نہیں سمجھ سکتا. تو اللہ نے یہ قرآن کس کے لیے نازل کیا ہے؟ کون سا مشکل ہے؟ 500 آیتیں صرف وہ ہیں جو مسائل کی ہیں, جس میں فقہا کا حق ہے کہ وہ اس میں غور کریں اور احکام نکالیں. 500 آیتوں کے علاوہ جو آیات تذکیر ہیں, جو آیات بایام اللہ ہیں, آیات بعلاء اللہ ہیں, اللہ کی نشانیوں کی آیتیں ہیں, اللہ کے عذابات کی آیتیں ہیں, جنت جہنم کی آیتیں ہیں, پچھلی قوموں کے ہاتھ اٹھا کر اپنی فوٹوز اپلوڈ کر رہی ہیں, حرام اور ناجائز ہے. حرام اور ناجائز ہے جو مسلمان گھروں کی لڑکیاں کرتی جا رہی ہیں. تو انہیں کتنا پوچھ لو کہ قرآن کتنا آتا ہے, تجوید سے کتنا پڑھ سکتی ہیں, کتنا قرآن سمجھی ہیں. کیا یہ قرآن اللہ نے مسلمانوں کے لیے نازل نہیں کیا؟ میں 5 وقت کا نمازی نہیں ہوں, نماز میں قرآن نہیں پڑھتا ہوں, پھر کیا مت ماری گئی, کیوں میرا دماغ خراب ہو گیا کہ میں اللہ کے کلام کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوں. کتنا میں نے اپنے محلے کے امام صاحب کا ہاتھ پکڑ کر, میں نے ان کے بوسہ لے کر, چوم کر یہ درخواست کی کہ مولانا میں قرآن سمجھنا چاہتا ہوں, آپ ہماری مسجد میں درس قرآن شروع کیجئے, قرآن کی تفسیر شروع کیجئے. اور پابندی سے میں بیٹھنے لگا, اپنی اولاد کو بٹھایا, لوگوں کو دعوت دیا. کتنے مسلمان ہیں دیندار کہلانے والے, داڑھی کرتے والے اور دینی تقاضوں پہ چلنے والے, دیندار سمجھنے والے, کیوں قرآن سے اتنی غفلت کرتی جا رہی ہے؟ اور جب یوٹیوب پر کوئی ایرا غیرہ نتو خیرہ جسے نہ قرآن کا نالج ہے, نہ اصول تفسیر پڑھا ہے, نہ تفسیر کرنے کا اسے حق حاصل ہے, اس کے باوجود بلا بدتر کے مطلب بیان کر دے, قرآن کا من گھڑت مطلب بیان کر دے, وہ مطلب سن کر دماغ خراب ہو کے مولانا سے آگے جھگڑتا ہے. آیت کا یہ مطلب ہے. اور پھر لوگ سمجھتے ہیں, ہم میں سے جو بہت زیادہ دیندار ہو گئے وہ کیا بولتے ہیں, مولانا قرآن سمجھنے کی طاقت ابھی امت میں پیدا نہیں ہوئی ہے. ابھی امت میں قرآن سمجھنے کی طاقت پیدا نہیں ہوئی ہے. کب پیدا ہوگی طاقت؟ جب ظالم بادشاہ کی طرف سے جوتے پڑیں گے تب آ جائے گی انرجی. جب لاٹھیاں برسیں گی تب آ جائے گی انرجی. جب مسلمان بیٹیاں غیروں کا بستر گرم کریں تب آ جائے گی انرجی. جب مسلمان نوجوان شراب کے عادی بن جائیں, جوے کے عادی بن جائیں تب آ جائے گی انرجی. کس دن کا انتظار کر رہے ہو؟ ہماری بیٹیاں IAS کر سکتی ہیں, ہمارے بیٹے ہارٹ کے اسپیشلسٹ بن سکتے ہیں, کسان کا بچہ دماغ کا اسپیشلسٹ بن سکتا ہے, ہماری گھر کی لڑکیاں وہ ڈیلیوری کی ڈاکٹر, لیڈی ڈاکٹر بن سکتی ہیں. لیکن باپ قرآن کی 1-2 آیتیں نہیں سمجھ سکتا. تو اللہ نے یہ قرآن کس کے لیے نازل کیا ہے؟ کون سا مشکل ہے؟ 500 آیتیں صرف وہ ہیں جو مسائل کی ہیں, جس میں فقہا کا حق ہے کہ وہ اس میں غور کریں اور احکام نکالیں. 500 آیتوں کے علاوہ جو آیات تذکیر ہیں, جو آیات بایام اللہ ہیں, آیات بعلاء اللہ ہیں, اللہ کی نشانیوں کی آیتیں ہیں, اللہ کے عذابات کی آیتیں ہیں, جنت جہنم کی آیتیں ہیں, پچھلی قوموں کے ہمارے سامنے پیش فرما رہے تھے. اللہ تعالیٰ حضرت کو جزائے خیر دے, ان کی آمد کو قبول فرمائے, اور جو بھی جس طرح ہماری رہنمائی کی گئی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے مطابق عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اب ہمیں آخری صدارتی خطاب سننا ہے, اس کے بعد انشاءاللہ سرٹیفکیٹ تقسیم ہوں گے. آپ تمام حضرات ماشاءاللہ سنجیدگی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, اور گرمی اور دھوپ کے باوجود ضرور ملے گا. کچھ ہی دیر آپ حضرات اسی طرح بیٹھے رہیں. اب میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ ہمارے اس اجلاس کے صدر محترم جامعہ حاضہ کے روحانی سرپرست حضرت مولانا مفتی خلیل الرحمان صاحب قاسمی ناندیڑ امیر شریعت مرہٹ واڑہ سے انتہائی ادب و احترام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہم سب کے سامنے اپنے خطاب عالیہ سے مستفیض فرمائیں.
के हिल से उठाई हो रही है। इसी तरीके से उलमा आलिम बन रही हैं, दीनी माहौल और मिजाज बढ़ता जा रहा है, सही है, मगर कामयाबी के साथ इस बस्ती की खिदमत, शहर की खिदमत अंजाम दिया है। और ज़माने से मैं आपको देखता रहा हूँ कि सैकड़ों लड़कियाँ हाफिज़ आलिम होकर के फैल गए। तो बहुत बड़ी खिदमत है ये मौलाना नजीब साहब की खामोश खिदमत है, बहुत इखलास के साथ अंजाम दे रहे। न उसमें कोई गुरूर तकब्बुर है, न नाज नखरे हैं, वरना अक्सर मदारिस के अंदर खिदमत थोड़ी और जलसा बड़ा। अक्सर मदारिस में काम थोड़ा लेकिन शोहरत ज़्यादा, ऐसा चल रहा है। मदरसे में कि इमारत थोड़ी, जलसा उससे बहुत बड़ा है। लेकिन मौलाना